بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہر نماز کے بعد اللہ تعالیٰ کا یہ ایک نام آپ پڑھیں، یا رحمانو. اگر آپ یہ نام پڑھتے ہیں اللہ تعالیٰ کا، تو آپ کے تمام معاملات انشاءاللہ حل ہو جائیں گے. ہر نماز کے بعد اسے 100 مرتبہ ضرور پڑھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.